بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ ویل لکل ہمزہ لمزہ، ہر اس شخص کے لیے ہلاکت ہے جو روبرو تانہ زنی کرنے والا ہے اور پسے پشت عیب جوئی کرنے والا ہے۔ الذی جمع مالا وعددہ، خرابی و تباہی ہے اس شخص کے لیے جس نے مال جمع کیا اور اسے گن گن کر رکھتا ہے۔ یحسب ان مالہ اخلدہ، وہ یہ گمان کرتا ہے کہ اس کی دولت اسے ہمیشہ زندہ رکھے گی۔ کلا لینبذن فی الحطمہ، ہرگز نہیں، وہ ضرور حطمہ یعنی چورا چورا کر دینے والی آگ میں پھینک دیا جائے گا۔ وما ادراک ما الحطمہ، اور آپ کیا سمجھے ہیں کہ حطمہ چورا چورا کر دینے والی آگ کیا ہے؟ نار اللہ الموقدہ، یہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے۔ التی تطلع علی الافئدہ، جو دلوں پر اپنی اذیت کے ساتھ چڑھ جائے گی۔ انہا علیہم مؤصدۃ فی عمد ممددہ، بے شک وہ آگ ان لوگوں پر ہر طرف سے بند کر دی جائے گی بھڑکتے شولوں کے لمبے لمبے ستونوں میں، اور ان لوگوں کے لیے کوئی راہ فرار نہ رہے گی۔